Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends, welcome to my channel All About Handwork. میں آپ کو ویلکم کہتی ہوں. میں امید کرتی ہوں کہ آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو سدا خیریت سے رکھے اور آپ سدا خوش رہیں, ہنستے مسکراتے رہیں. تو فرینڈس, آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی حسین آئیڈیا شیئر کر رہی ہوں, جس میں آپ کو کراس اسٹچ پیٹرن جو ہے چار سوتی کپڑے میں آپ کو دکھ رہا ہوگا. بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے آئیڈیاز ہیں. نیو لرنر کے لیے بیسٹ کلیکشن ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت فیبرک کے ساتھ اور خوبصورت کڑھائی کے ساتھ یہ آپ بیڈ شیٹس میں بہت اچھے سے اپلائی کر سکتے ہیں. بہت ہی پیارے اور بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہیں. ان کا آپ بارڈر بھی دیکھ سکتے ہیں اور جو بنچ ہیں وہ آپ اس کے تکیوں کے استر میں بنا سکتے ہیں, جو پیلو کور ہوتے ہیں اس میں. اور اس کے علاوہ آپ جو سینٹر ہوتا ہے بیڈ شیٹ کا, اس میں یہ والے بنچ آپ استعمال کر سکتے ہیں اور چاروں طرف آپ بارڈر بنائیں. اسی طرح سے آپ تکیوں میں بھی تھوڑے چھوٹے کر کے اس کے ڈیزائن بنائیں, اور بنچ جو ہے آپ یا تو سائڈ میں بنا لیں یا پھر آپ اس کے سینٹر میں بنائیں. تو فرینڈس, بہت ہی پیارے اور خوبصورت آئیڈیاز ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ جو کریشے کی لیسز ہوتی ہیں بیڈ شیٹ میں, اس کا کام کر سکتی ہیں. اگر آپ چاہیں تو آپ دوسرے فیبرک میں بھی یہ والے ڈیزائن بنا سکتے ہیں. تو فرینڈس, امید کرتی ہوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. تو اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے, اپنا خیال رکھیں بہت سارا. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کیجیے, ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی نوٹیفکیشن ملتی رہے, اور آپ ہماری تمام ویڈیوز کو اسی طرح سے دیکھتے رہیں اور پسند کرتے رہیں. فرینڈس, امید ہے کہ ہماری ویڈیو آج کی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. جس طرح کے آپ کو پہلے ویڈیوز پسند آتی ہیں, اس میں اگر کوئی کمی رہ گئی ہو تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں تاکہ ہم اس کمی کو پورا کر سکیں. تو فرینڈس, اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے, اپنا خیال رکھیں. تو ویورز, اللہ حافظ, ٹیک کیئر آف یور سیلف, بائے بائے.